مراد سعید کی اپوزیشن پر تیکھے وار، وزیر مواصلات کا کہنا ہے کہ زرداری بیرون ملک جا کر این آر او مانگتے رہے، حادثاتی چیئرمین کو ملک کی کیا فکر ہے، پرچی سے لیڈر بنے، مولانا امریکی سفیر سے کہتے تھے مجھے وزیر اعظم بناؤ، سابق حکومت کی اربوں کی کرپشن پکڑی، جو شور مچاتا ہے سمجھے اس کی چوری پکڑی گئی ہے۔ آج اگر پاکستانیوں کو نجات ملی ہے ان دو خاندانوں اور چند خاندانوں سے، ورنہ کیا یہاں پہ کوئی حادثاتی پرچی لے کے لہرا کے آ جاتا ہے، نشانہ ہوتا ہے، نعرہ ہوتا ہے کہ میرے ابو کو بچاؤ، لیکن یہاں پہ پرچی لے کے سامنے آ جاتا ہے کہ میں لیڈر بن گیا، ان کو کیا فکر ہے؟ ہم نے آپ کا 1,080 کروڑ قومی خزانے میں ان لٹیروں سے لے کے قومی خزانے میں جمع کر دیا ہے احتساب کے اندر، 1,080 کروڑ، یہ وہ فضل الرحمان ہے جو این پیٹرسن کے پاس جا کے کہتا تھا کہ مجھے پرائم منسٹر بناؤ، میں زرداری اور نواز شریف سے آپ کی اچھی خدمت کروں گا، آپ جس کو بھی دیکھے جو سب سے زیادہ شور مچاتا ہو سمجھ جائے کہ باری اس کے، اور اس کو پتا ہے کہ میں نے کتنی کرپشن کی ہے، سمجھ جائے آپ۔